बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं व्यूज़ मैटर, मैं हूं मुर्तज़ा डार। दोस्तों, आज बात करेंगे तुर्की की। बड़े इंटरेस्टिंग फैक्ट्स हैं, खबरें हैं, डेवलपमेंट आपके साथ शेयर करता हूं। पहली खबर आपके साथ ये शेयर करूंगा कि तुर्की के सदर ने 10 ममालिक के सफ़ीर को मुल्क बदर होने का कह दिया कि जी आप चले जाएँ, तुर्की से छोड़ दें तुर्की और वापस अपने मुल्कों में जाएँ। क्या हो गया है, क्या खबर है, क्या बात है, इस पर आपको तफसील बताऊँगा। दूसरा ये बताऊँगा, एक शख्स है जिसकी वजह से ये सारा मामला हुआ है, जिसका नाम है उस्मान खवालाया। ये कौन है भाई? इसके पीछे 10 वो मुल्क और एक तुर्की, 11 ममालिक की आपस में मुठभेड़ शुरू हो गई है। ये इतनी अहमियत का हामिल क्यों है? दूसरा आपको ये बताऊंगा। तीसरा आज आपको ये बताऊंगा कि जब ये हुक्म जारी किया गया तो जिन ममालिक के सुफरा को हुक्म दिया गया उन्होंने क्या रिएक्शन दिया और क्या मुतालबे कर डाले। और चौथा ये कि इस सारे मामले में ईरान की मदद तुर्की क्यों चाहता है। गुफ्तगू का बाकायदा आगाज़ करते हैं। आपने अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लें ताकि ऐसी मज़ीद वीडियोज़ आप तक बर वक्त पहुँच सके। अच्छा भाई, मामला ये है, सबसे पहले तो आपको ख़बर दे देता हूँ, फिर एक एक करके मैं आपको उसकी डिटेल बता देता हूँ। ख़बर ये है कि तुर्की के सदर तैयब रजब एर्दोगान साहब ने एक हुक्म सादर किया और उन्होंने अपने फ़ॉरेन मिनिस्टर को हुक्म दिया और उस हुक्म में उन्होंने ये कहा है कि ये 10 ममालिक हैं, इनके सफ़ीरों को कहें कि एट अर्लीस्ट ये अपने अपने मुल्कों को वापस चले जाएं। यानी कि उन्होंने उनके मुल्क बदर करने के अहकामात जारी किए हैं। अच्छा, पहले बता देता हूँ ये ममालिक हैं कौन और फिर बता देता हूँ कि क्यों किए। पहली बात ये कि ममालिक जो हैं उनका जिक्र कर लेते हैं। उसमें है अमेरिका, एक मुल्क, बड़ा मुल्क, अहम मुल्क है। जर्मनी, कनाडा, डेनमार्क, फिनलैंड, फ्रांस, नेदरलैंड्स, न्यूजीलैंड, नॉर्वे और स्वीडन। इन तमाम ममालिक में से 10 में से 7 तुर्की के नेटो एलाए भी हैं, यानी उसके नेटो के अंदर इत्तेहादी हैं। बड़े मगरमच्छ हैं सारे ममालिक। अच्छा, अब आगे बढ़ते हैं। मामला ये हुआ है कि इन तमाम ममालिक के सुफरा ने, यानी कि सफ़ीरों ने मुतालबा किया तैयब रजब एर्दोगान से, प्रेसिडेंट ऑफ टर्की से, कि आप उस्मान खवालाया, यानी कि एक शख्स है जिसका नाम है उस्मान खवालाया, वो आपकी कैप्टिविटी में है, आपकी वो तहवील में है, उसको रिहा किया जाए, उसकी रिहाई को अमल में लाया जाए। अब ये शख्स है कौन और इस डिमांड से इतने बड़े जो है फ़ैसले तैयब रजब एर्दोगान ने इस सख्त गिर मिजाज का क्यों मुज़ाहिरा किया, इस पे बात करते हैं। अच्छा, उन दोस्तों को थोड़ा सा जो है मैं इस हवाले से बता दूं, बहुत सारे हैं जो इस हवाले से जानते भी हैं कि जब कभी भी ममालिक के दरमियान डिप्लोमेटिक सतह पे कोई भी चीज़ होती है, मिसाल के तौर पे आप देखते हैं अक्सर लाइन ऑफ कंट्रोल के ऊपर पाकिस्तान और भारत के दरमियान जो है जब भी कोई फायरिंग होती है तो पाकिस्तान का दफ्तर ख़ारजा फ़ौरन भारतीय हाई कमिश्नर को तलब कर लेता है। अब उसको भी पता है क्यों बुला रहे हैं, हमें भी पता है कि उसने आगे से क्या कहना है, लेकिन इट सेंड्स अ मैसेज अक्रॉस कि जी ये मामला है। तो आपने जब सफ़ीरों को कह दिया कि जी आउट, आप यहाँ से निकल जाएंगे, तो इसका मतलब ये है कि आपने बहुत ही ज़्यादा सख्त तरीन पोजीशन ले लिया है। और डिप्लोमेटिक हिस्ट्री में दुनिया की इतने सख्त फ़ैसले बहुत रेयर हुए हैं। एक मुल्क के साथ, 2 के साथ, 4 के साथ भी के वाक़यात हैं। 10 ममालिक को ये इंटीमेशन दे देना एक यकीनी तौर पे बहुत बड़ी ख़बर है। अब जिस बंदे के बेस पे ये ख़बर है, अच्छा उस बंदे की थोड़ी सी डिटेल बता दो। ये टर्क है बेसिकली, ये तुर्की निजात है और यहीं पे पला बड़ा और यहीं पे बड़ा एक्टिव रोल इसने प्ले किया। 2017 में इसको तुर्कियों ने पकड़ा और पकड़ के जेल में डाल दिया और उस पर इल्ज़ाम ये आयद किया गया कि 2013 में तुर्की हुकूमत के ख़िलाफ़ होने वाले जो मुज़ाहिरे थे उसको फ्यूल, उसको फ़ंड, उसको ह्यूमन रिसोर्स या उसको जो भी आप कह लें, मुकम्मल तौर पे सपोर्ट और मोबिलाइज़ करने में इस शख्स का रोल था। चुनाचे मुल्क में बगावत के पीछे असल आला कार ये था और बाकी तुर्क कहते तो नहीं हैं ऑफिशियली, लेकिन अनऑफिशियली वो कहते हैं कि वेस्टर्न पावर्स और कुछ सिलेक्टेड वेस्टर्न पावर्स इसकी सपोर्ट पे थी या इसके पीछे हाथ रखे हुए थी। अब ये वही वेस्टर्न पावर्स हैं जिसके साथ अब से कुछ ही दिन पहले तुर्की बहुत अच्छे मरासिम बनाने की हर मुमकिन कोशिश कर रहा था
اور ان میں امریکہ، اس کے ایلائز، اس میں اسرائیل بھی شامل ہے، اور پھر ترکی کے ساتھ ہو گیا ہینڈ۔ خیر وہ ہینڈ ہوا کیا، میں اس کی بھی تھوڑی سی ڈیٹیل آپ سے شیئر کرتا ہوں، لیکن اب جب یوں ترکی کے صدر نے اعلان کر دیا، اس کا فارمل نوٹیفیکیشن تو ظاہر ہے کہ آنا ہے۔ ان ممالک کے سفیروں کی جانب سے اور ان کی گورنمنٹس کی جانب سے بڑا زبردست قسم کا ریئیکشن آیا۔ انہوں نے ترکی کو اور ترکی میں موجود حکومت کو اتھارٹیرین سٹیٹ کہہ دیا کہ آپ ایک اتھارٹیرین سٹیٹ ہیں، یعنی کہ آپ کے ملک کے اندر ڈیموکریسی چلی گئی تیل لینے، آپ یہاں پہ ایک آمر کے طور پہ بیٹھے ہیں اور آپ ڈکٹیٹر کے طور پہ بیٹھے ہیں، آپ کو بیٹھے تقریباً 20 سال ہو چکے ہیں۔ آپ کے خلاف آج تک اگر کوئی بھی بولا ہے جس کو ڈیموکریٹک رائٹ ہے اس قسم کی بات کرنے کا، آپ اس کو بولنے بھی نہیں دیتے۔ غیر ملکی 10 ہیں، سفیر ہیں، انہوں نے بات کی ہے کہ بھائی اس بندے کا تھوڑا خیال کریں، لحاظ کریں، اس کو آپ چھوڑ دیں، تو آپ کہتے ہیں ان کو ملک سے نکال دو۔ یورپی یونین نے اس حوالے سے ترکی کے صدر کو بھی اپروچ کیا اور انہوں نے فلانا قانون ان کو یاد کرایا، اور انہوں نے کہا کہ اس کے تحت آپ اس کو چھوڑنے کے مجاز ہیں۔ ڈیموکریسی میں آپ بولنے کی اجازت دیتے ہیں اور اپنے رائٹس ایگزیکیوٹ کرنے کی بھی آپ اجازت دیتے ہیں۔ آپ کے پاس دسمبر کے شروع تک کا ٹائم ہے، ترکی کو کہا یورپی یونین نے فارملی، اگر آپ نہیں ایسا کریں گے تو ہم آپ کے خلاف پہلا باضابطہ ایکشن لیں گے۔ اچھا، اب تو یہ ممالک کا ریئیکشن آ گیا، یورپی یونین کا آ گیا، اور انہی میں شامل ایک ملک ہے جرمنی، جس نے انٹرنیشنل کمیونٹی سے ارج کی ہے، کنسرن اتھارٹی سے ارج کی ہے کہ ترکی کے اوپر سینکشنز لگا دی جائیں۔ اس قسم کا یہاں پہ رول ہے، اس قسم کی ریجیم ہے، اس قسم کا اتھارٹیرین نظام ہے۔ اگر یہ نہیں ہوگا تو حالات یہاں کے لوگوں کے لیے خراب ہو جائیں گے۔ اب تھوڑا سا ریپ اپ کرتے ہیں اس معاملے کو۔ آپ جانتے ہیں کہ 20 سال کے قریب ہونے والے یہاں پہ طیب رجب اردوان کو بیٹھے ہوئے، اور ان بٹوین بہت ساری ایسی ٹرک عوام یا بہت ساری ایسی ٹرکش وائسز اٹھیں۔ گولان کو بہت سارے پسند کرتے تھے لوگ، بہت اس کی فالوئنگ تھی، لیکن طیب رجب اردوان کے فالوور یا ان کے اسکول آف تھاٹ نہیں ہیں، ان لوگوں نے یہ کہا کہ یہ یہاں پہ جو کو کرنا چاہتا تھا، یا یہ یہاں پہ جو قابض ہونا چاہتا تھا یا قابض تھا، تو یہ بیسیکلی ایک غداری کا مرتکب ہو رہا تھا اور فوج کو اکسا رہا تھا وغیرہ وغیرہ۔ خیر اس کے اوپر کبھی ہم انشاءاللہ ڈیٹیل میں بات کریں گے، لیکن ود ان دی گورنمنٹس جو ہے ایک ہی ملک میں رہتے ہوئے یقینی طور پہ مسئلے مسائل ہوتے ہیں، اور وہ ہر ملک کے اندر ہوتے ہیں، لیکن اس قسم کا ایگریشن بہت ریئرلی دیکھا جاتا ہے۔ ہاتھ ریسنٹلی ترکی کے ساتھ یہ ہوا ہے، جیسے ہمارے حوالے سے ہماری ایک ویڈیو موجود ہے، آپ اس لنک پہ کلک کریں گے تو آپ اس کی ایگزیکٹ ڈیٹیل میں جا سکتے ہیں۔ میں بریفلی 1 منٹ میں آپ کو سمجھا دیتا ہوں۔ ہوا یہ کہ ترکی امریکہ کے ساتھ بہت یاری دوستی لگانا چاہ رہا تھا بڑے عرصے سے، لیکن اس کے ساتھ ہی ساتھ وہ اس کے دشمن کے ساتھ بھی یاری دوستی لگا رہا تھا، جس کا نام ہے رشیا، اور چائنا کے ساتھ بھی وہ تعلقات و مراسم اچھے بنا رہا تھا۔ S-400 ایئر ڈیفنس سسٹم کے حوالے سے اس نے جو ڈیل کی، اس پہ امریکہ کو بہت سارے تحفظات تھے۔ اس کے برعکس اور بھی بہت سارے تحفظات تھے جو ہر گزرتے دن کے ساتھ بڑھ رہے تھے، لیکن اس سب میں جو پالیسی اڈاپٹ کی ترکی نے وہ یہ کی کہ اس نے چلو امریکہ اگر ہماری بات نہیں مانتا تو امریکہ کا جو کزن ہے اسرائیل، اس کو ہم راضی کر لیتے ہیں۔ تو اسرائیل کے ساتھ بہت سارے مراسم ہونے لگ گئے، سفارتی تعلقات بڑھنے لگ گئے، ٹریڈ کے اوپر کام ہونے لگ گیا، ایمبیسیز جو ہے وہ فلی آپریشنل ہونی شروع ہو گئی، ہائی کمشنر سے ایمبیسیڈرز جو ہے وہاں پہ فنکشنل ہونے لگ گئے، بہت سارے بائیلیٹرل ایگریمنٹس عمل میں آ گئے۔ لیکن آل آف سڈن ہوا یہ کہ ویسٹ نے ترکی کی اس چال کو بھانپا، اس کو ٹائم دیا۔ جب وہ باز نہیں آیا تو انہوں نے اس کو اٹھا کے وائٹ لسٹ سے فیٹف کی گرے لسٹ میں ڈال دیا، اسی لسٹ میں جس میں آج پاکستان بھی شامل ہے۔ تو ترکی کو جو جھٹکا لگا، میں نے عرض کیا، اس پہ ہماری ویڈیو موجود ہے، آپ اس کی تفصیل میں جا سکتے ہیں۔ بہرحال ہم کوشش کریں گے کہ جس طرح یہ ڈپلومیسی کے اندر معاملات ہر گزرتے دن کے ساتھ بدلتے رہتے ہیں کہ ایک جانب آپ کو گرے لسٹ میں ڈالا گیا ہے تو دوسری جانب آپ اس کا غصہ، اس طرح آج کی ڈیولپمنٹ ہے اتوار کے روز کی، آپ اس طرح نکالیں یا اس طرح ریئیکشنز دینے لگ جائیں۔ معاملات یقینی طور پہ ڈے ٹو ڈے چینج ہو رہے ہوتے ہیں، لیکن ساتھ ساتھ کوک ہو رہے ہوتے ہیں، جس سے جو پاورز ہیں ان کو بہت ساری چیزوں میں کلیئرٹی ہونے لگ جاتی ہے، اور پھر ہر گزرتے دن، بلکہ ہر گزرتے 1 2 4 گھنٹوں کے اندر بھی فیصلے ہوتے ہیں اور ڈراسٹک جو ہے وہ چیزیں بدلتی ہیں۔ ہم کوشش کریں گے کہ آپ کو بدلتی صورتحال کے حوالے سے اپڈیٹ رکھیں، اپنا خیال رکھیں، دعا میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔